बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक और आप देख रहे हैं एमरा डिजिटल। आज हम जिस पे बात करेंगे वो है ख़वातीन का आलमी दिन और ख़वातीन के आलमी दिन पे पाकिस्तान में होने वाला औरत मार्च। और इस मार्च की वजह से जो तनाज़ात जन्म ले रहे हैं, इन तमाम पे बात करनी है। सबसे पहले तो 8 मार्च जो है इसको पूरी दुनिया में ख़वातीन के आलमी दिन के तौर पे मनाया जाता है और पूरी दुनिया में इस हवाले से तकारीब का इनेकाद किया जाता है, यूनाइटेड नेशंस समेत। पाकिस्तान में भी इस दिन का जो है तकारीब मुनक़्क़द की जाती हैं इसकी मुनासबत से, और ख़वातीन जो हैं वो ख़वातीन के जो मसाइल हैं उनको उजागर करती हैं। लेकिन गुज़िश्ता 3-4 साल पहले जो है इसी दिन पर जो तकारीब मुनक़्क़द की गई और उसकी बुनियाद पर एक तनाज़ा जो है वो खड़ा हुआ और हर साल इसमें शिद्दत देखने में आती है, वो है औरत मार्च। औरत मार्च से इख्तलाफ नहीं लोगों ने किया, ये पहले भी होता था, लेकिन ये जो हमारी कुछ हदूद क़यूद हैं, हमारी जो इस्लामी शार हैं, उसके हदूद में रहते हुए ये सारे काम होते थे, तो सबके लिए जो है वो एक काबिल कबूल थे। सोसाइटी का एक सेगमेंट जो है वो शायद इस पर एहतजाज करता रहा पहले भी, लेकिन इस शिद्दत से एहतजाज नहीं हुआ, इस शिद्दत से इसकी मुखालफत नहीं की गई जितनी शिद्दत से अब हो रही है। और उसकी वजह यह है कि इस औरत मार्च में जो नारे लगाए जाते हैं, जो बैनर उठाए जाते हैं, जो इल्ज़ामात की बुछाड़ हो रही है और औरत के हकूक़ के नाम पे जिस किस्म की आज़ादी मांगी जा रही है, उसकी जो है वो हमारा मुआशरा, हमारा मज़हब और हमारा दीन जो है वो कतई इजाज़त नहीं देता। हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान हैं और मुसलमान हैं, तो इसलिए सबसे पहले जो है वो हम पर हमारे मज़हब की जो पाबंदियाँ हैं, जो हदूद हैं, वो लाज़म वाजिब होती हैं। अगर हम उनसे इनकार करेंगे तो अपने मज़हब से जो है वो इनकार करेंगे और इसको हरगिज़ जो है वो तस्लीम नहीं किया जा सकता। उन रैलियों में जो बहुत सारे नारे थे, वो अब चूँकि सब लोग तो जानते हैं, लेकिन उनका यहाँ पे ज़िक्र करना मुनासिब नहीं है। तो एक नारा जो है जो कि ज़ुबान ज़िद्याम रहा, वो था मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। और ये नारा जो है वो हमने देखा कि ये नारा मुख्तलिफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब उनसे कोई सवाल किया जाता रहा मुंतज़मीन से, तो वो इस पर जो है वो काफ़ी इरिटेशन का इजहार करते रहे और फिर ये नारे लगाते रहे। इवन कि हाई कोर्ट के हाथे में हमने ये नारे जो हैं वो सुने, चूँकि हाई कोर्ट में भी ये मामला गया। तो इन सारे मामलों पर आपसे बातचीत करनी है, लेकिन सबसे पहले शुरुआत करते हैं वफाकी हुकूमत से। वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर हैं पीर नूरुल हक कादरी साहब। उन्होंने इस पर एक ख़त वज़ीर आज़म को भेजा है और उस ख़त में ये कहा गया है कि 8 मार्च को यौम ख़वातीन के मौका पर औरत मार्च जो निकाला जाता है, इस पर पाबंदी लगाई जाए और इस दिन को यौम हिजाब के तौर पे मनाया जाए। ये एक बहुत बड़ा कदम है, चूँकि वफाकी वज़ीर की जानिब से वज़ीर आज़म को ख़त लिखा गया है, लेकिन इस पर वज़ीर आज़म की तरफ से कोई जवाब तो नहीं आया। लेकिन फवाद चौधरी साहब जो हैं, ये भी वफाकी वज़ीर हैं, तो उन्होंने जो है वो इसमें छलांग लगा दी है और उन्होंने जनाब इसकी मुखालफत कर दी है। और उनका कहना है कि जी किसी पे पाबंदी नहीं लगाई जा सकती, हम किसी पे क्यों पाबंदी लगाएं कि वो कैसा लिबास पहनेगा, क्या बात करेगा, वगैरह वगैरह। मतलब ये कि उन्होंने कहा कि ये जो ख़त है ये बिला जवाज़ और ये पाबंदी जो है वो नहीं लगनी चाहिए। लेकिन बात उठाई गई है और उस मौके पे उठाई गई है। मेरे हमसाय में, मेरी भारत में मेरी माएँ, बहनें, बेटियां जो हैं वो अपने इस्लामी शुआर की जंग लड़ रही हैं, वो अपनी इक़दार की जंग लड़ रही हैं, वो इस्लाम ने उनको जो हकूक़ दिए हैं उसकी जंग लड़ रही हैं, वहाँ पे जुनूनी हिंदुओं का मुकाबला कर रही हैं। सलाम है मेरी उन बहनों को, सलूट है मेरी उन माओं को, और जो कि वहाँ पे जुनूनी हिंदुओं के सामने नारे तकबीर बुलंद कर रही हैं। ये नारे तकबीर जो है, देखें अभी मैंने नारे तकबीर कहा ना, तो ये रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये है ताकत। ये जब आप किसी भी के सामने नारे तकबीर बुलंद करते हैं तो फिर खौफ जो है वो फना हो जाता है। तो ये है वो ताकत, ये है इस्लाम की ताकत। एक तरफ मेरी वो माएँ बहनें जो हैं वो उन जुनूनियों के नरगे में जो है वो नारे तकबीर बुलंद कर रही हैं, हिजाब इस्तेमाल कर रही हैं और बता रही हैं कि ये मेरा दीन जो है वो मुझे इसका पाबंद करता है, तो मैं ये हिजाब पहन कर जाऊँगी, ये हिजाब नहीं उतारूँगी। लेकिन दूसरी तरफ हमारे यहाँ क्या हो रहा है, अब औरत मार्च के नाम पे देखें, औरत के हकूक़ के हवाले से जो है वो किसी को कोई एतराज़ नहीं है। आप औरत की जो असल मसाइल हैं आप उस पर बात करें। इस्लाम ने अगर औरत को विरासत में हिस्सा दिया है तो उस पर बात करें ना, कि औरत को विरासत में दिया जाए, जो हिस्सा हमारे मज़हब ने कह दिया उसके मुताबिक औरत को विरासत में हिस्सा दिया जाए। औरत की जो तलीम है इस पर बात की जाए, उनके लिए ऐसे मौक़े पैदा किए जाएँ कि वो ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन जो है वो हासिल कर सकें।
اس کے علاوہ عورت کے حوالے سے مختلف اور معاملات بھی ہو سکتے ہیں، ان پر تشدد کا جو معاملہ ہے یہ اٹھایا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور عورت پہ جو مختلف سیکٹر میں جو جبر ہے، ان سے جبری مشقت کا معاملہ ہے، یہ ساری باتیں جو ہیں وہ یہ کی جا سکتی ہیں، لیکن ایک مہذب انداز میں ہو سکتی ہے نا۔ جب آپ نعرہ لگائیں گے کہ میرا جسم میری مرضی، اور وہ اس طرح کے بیہودہ اور غلیظ بینر جو ہے وہ لہرائے جائیں گے، اور مغرب سے آپ جو ہیں وہ انسپائریشن لیں گے کہ جی مغرب میں جو ہے وہ عورت کو اتنی آزادی ہے، فلاں آزادی ہے، اور کیڑی آزادی ہے مغرب عورت نو کی وہ حال ہے اتنے۔ اب مغرب سے آپ جو ہے وہ عورت کی آزادی سے اس طرح سے متاثر ہیں اور چاہتے ہیں یہاں پہ آزادی ہو، تو یہاں کی جو میجورٹی ہے نا وہ آزادی کو قبول نہیں کرتی، اس والی آزادی کو، کیونکہ یہاں پہ جو عورت کو حق اور حقوق حاصل ہے نا وہ وہاں پہ ہے ہی نہیں۔ یہاں پہ ہمارے گھروں میں ماں، بہن، بیٹی اور بیوی کو جو حقوق اور جو حق اور جو پیار ملتا ہے نا وہ مغرب میں نہیں مل سکتا جناب، وہ ہے ہی نہیں وہاں پہ۔ یہاں پہ بیٹی کے روح میں سب سے زیادہ جو خاندان میں لاڈلی ہستی ہوتی ہے وہ بیٹی ہے، وہ بھائیوں کی بھی لاڈلی ہے، وہ باپ کی بھی لاڈلی ہے، باپ کی رانی ہوتی ہے، باپ کی شہزادی ہوتی ہے۔ اسی طرح ماں جو ہے وہ گھر کا تاج ہے، ماں کا حکم جو ہے وہ سب سے اوپر ہوتا ہے اولاد کے لیے۔ ماں کے پاس جو حق ہے نا ہمارے معاشرے میں وہ کسی اور کے پاس بھی نہیں ہوتا۔ اسی طرح جو بہن ہوتی ہے نا، دیکھیں ہمارے معاشرے میں کیا ہے، بہن سے کا کتنا احترام ہے، کتنا پیار ہے کہ آپ اگر کسی جگہ پہ بیٹھے ہیں، بہن بھائی میں کوئی اعتراض بھی چل رہا ہے نا، کوئی الفاظی قسم کا، وہ جیسے بہن بھائی میں وہ محبت ہی ہوتی ہے نا، کہ وہ جھگڑا بھی ہو گیا تو سب نے اس بہن کو سپورٹ کرنا ہے، ایون کہ وہ لڑائی والا بھائی بھی جا کے بہن سے کہے گا چل چھڑ بہن کوئی گل نہیں، وہ چل تو پٹی۔ یہ ہوتا ہے، یہ احترام ہے، یہ پیار ہے، ٹھیک ہے۔ اصل جو مسائل ہیں اس پہ بات کی جانی چاہیے، اور عورت مارچ کے نام پہ جو معاشرے کو تقسیم کرنے کی کوشش ہے، اس سے ہمارے پورے معاشرے پر بہت نیگیٹو جو ہے وہ اثر پڑ رہا ہے۔ دیکھیں اب عورت مارچ ہوا، پہلی بار ہوا، اس سے اگلے سال پھر کیا ہوا کہ پورے ملک میں تنازعات نے جنم لیا، حملے ہوئے، لڑائی جھگڑے ہوئے، اسلام آباد میں، کراچی میں اور مختلف شہروں میں جو ہے وہ لڑائی جھگڑے ہوئے، لاہور میں ایسی صورتحال پیدا ہوئی کہ ایک طرف جو ہے وہ عورت مارچ ہو رہا تھا، دوسری طرف یوم حیا منایا جا رہا تھا، ایک طرف خواتین جو ہیں وہ بیہودہ بینر لے کے سڑکوں پہ نظر آئیں، دوسری طرف جو ہے باپردہ خواتین جو ہیں وہ وہاں پہ نظر آئیں۔ اسی طرح مختلف مذہبی جماعتیں جو ہیں وہ ان پر اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں، اور اب جو ہونے جا رہا ہے 8 مارچ کو اس حوالے سے اب JUI نے جو ہے وہ باضابطہ طور پہ اعلان کر دیا ہے۔ اسی طرح باقی جو جامعہ حفصہ کی خواتین ہیں وہ اور جماعت اسلامی، انہوں نے کہا جی اسلام آباد میں تسی نکل کے بہاؤ سڑکاں تے، پھر ایسے نہیں ہوں گے آگے۔ اب دیکھیں اگر یہ لڑائی جھگڑے ہوں گے، تصادم ہوگا، فساد ہوگا، تو یہ ملک کے لیے اچھا شگون نہیں ہے، نظام کے لیے اچھا شگون نہیں ہے۔ تو اس کو جو ہے یہ لڑائی جھگڑے فساد جو ہے یہ اچھا شگون نہیں ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے، اس کے لیے جو ہے ایک پالیسی بنائی جانی چاہیے۔ اگر دیکھیں ہمارا آئین جو ہے وہ کسی کو پابند نہیں کرتا، تو ہمارا آئین جو ہے وہ مادر پدر آزادی کی اجازت بھی نہیں دیتا۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ جی اس کی مرضی ہے، وہ کوئی تحریر جو ہے وہ کیسی بھی لکھنا چاہے، وہ جو بات مرضی کرنا چاہے، تو ایسا بھی نہیں ہے، آئین اس چیز کی اجازت بھی نہیں دیتا کہ آپ مادر پدر آزاد ہیں، آپ کی بات سے اگر کسی دوسرے کو تکلیف پہنچتی ہے تو پھر آپ جو ہے وائلیشن کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی قانون کی۔ تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ اس معاملے کو روکا جانا چاہیے، حکومت کو اس پر جو ہے ابھی سے اس پر جو ہے ورکنگ شروع کرنی چاہیے، اس معاملے کو دیکھا جانا چاہیے، چونکہ اور یہ بھی دیکھا جائے کہ یہ جو پچھلے چند سالوں سے ایک نیا ٹرینڈ جو چلا ہے، آخر یہ کہاں سے آ رہی ہے، یہ لائن، اس کو فنڈنگ کہاں سے آ رہی ہے، سارے معاملے کو دیکھا جائے، اور یہ بھی طے کیا جائے کہ آخر جو ہے اس کی کیا حدود ہوں گی، کس طرح سے یہ چلے گا معاملہ، چونکہ اس طرح کے جو نعرے لگیں گے پھر اس کے بعد جو سوسائٹی ہے وہ تقسیم ہوگی، تصادم پیدا ہوگا۔ اس سے پہلے مرحومہ عاصمہ جہانگیر جو ہیں ان کا انسانی حقوق کے حوالے سے بہت زیادہ کردار ہے، بلا شبہ وہ ایک بڑا نام ہے۔ انہوں نے ایک مرتبہ مخلوط میراتھن جو ہے وہ کروائی تھی، جس پر ہم نے دیکھا کہ بہت بڑا جو ہے وہ تصادم دیکھنے میں آیا تھا، گجرانوالہ میں، پھر لاہور میں بھی ہوا۔ تو اب اگر اس طرف معاشرے کو لے کے جانا ہے تو اس کے جو ہے وہ خطرناک نتائج جو ہیں وہ برآمد ہوں گے۔ بہتر یہ ہے کہ معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کیا جائے، اور ہم چونکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے تو ہمیں سب سے پہلے جو ہے
اپنی ان جو ہمارے دین نے ہمارے لیے کچھ حدود تعین کر دی ہیں، جو حدود جنہیں حدود اللہ کہا جاتا ہے، تو ان سے باہر جانا جو ہے وہ ہمارے لیے جو ہے وہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا حکومت پر اس معاملے پہ جو وہ سب سے زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ تمام طبقات کو جو ہے وہ ایک ماں کی طرح، چونکہ حکومت جو ہوتی ہے نا وہ سب کے لیے ان کا درجہ جو ہے وہ ایک ماں اور باپ جیسا ہوتا ہے، تو وہ سب کو بٹھائے اور اس معاملے کا جو ہے ایک ایسا حل نکالا جائے جو سب کے لیے قابل قبول ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے کسی نئے ولاگ میں، تب تک کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔